دوستو آداب، یہ سال تو ختم ہونے کو آیا، کچھ گھنٹے باقی ہیں اور یہ چھوٹا سا کلام میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. امید رکھتا ہوں کلام پسند آئے گا اور دعا کرتا ہوں کہ نیا سال سب کو مبارک ہو اور خوشحالی ہو، خیریت سے رہیں اور یہ جو بیماریاں پھیل رہی ہیں، لڑائیاں ہو رہی ہیں، یہ ختم ہو. انسان انسانیت کی طرف چلے، پیار محبت چھائے سب جگہ، نہ کہ جو دیکھ رہے ہیں ہم. تو ان لفظوں کے ساتھ دوستو، یہ میری طرف سے آپ کو نیا سال مبارک. تو ملاحظہ فرمائے، سکون سے بڑھ کر تو کوئی آسائش نہیں. نو گریٹر کمفرٹ، نو خوشحالی. سکون سے بڑھ کر تو کوئی آسائش نہیں، خضوع سے بڑھ کر تو کوئی نمائش نہیں. نو گریٹر ایگزیبیشن دین دی ایگزیبیشن آف ہیوملٹی. یہ تجربہ ہے میرا اس زندگی کا ساحل، اس سے بڑھ کر تو میری کوئی خواہش نہیں. سکون سے بڑھ کر تو کوئی آسائش نہیں، خضوع سے بڑھ کر تو کوئی نمائش نہیں. یہ تجربہ ہے میرا اس زندگی کا ساحل، اس سے بڑھ کر تو میری کوئی خواہش نہیں. نیا سال مبارک دوستو. ہیپی نیو ایئر فرینڈس. ہوپ اٹس اے گریٹ ایئر فار ایوری باڈی. اور سب خوش رہیں، خوشحالی رہے، اور پھر اگلے سال اسی دن کچھ اور چند شعر، کچھ کلام کا موقع ملے. آل دی بیسٹ. خوش رہیں، خیریت سے رہیں. خدا حافظ. رب رکھا.